اور باپ جناب محترم بھائی محمد وقاص حیدر صاحب کو سماعت فرمائیں. یا رسول اللہ کیونکہ سارا قرآن تیرا رنگ بیان لگتا ہے سارا قرآن تیرا رنگ بیان لگتا ہے اس کا قاری تیری زبان لگتا ہے اور جب بھی اللہ کا عرفان اسی گھر سے ملا ہے اور وہ ملا ہے تم قدر سے ملا ہے مجھ کو تو قدر بھی تیرے در سے ملا ہے یا رسول اللہ یا رسول اللہ کیونکہ حسن محمدی چمکا پیا مارے پیا شکدہ اپنے آپ ہی کہنا ہے حسن محمدی چمکا پیا مارے پیا شکدا دل ڈولے حسن کس دی آنکھا وہ جتھے کافر کلمہ بولے یا رسول اللہ کیا بات ہے کیا بات ہے یا رسول اللہ کیونکہ آڈے نال فقیران دے لین والا مو دے مو گردا کدے بچدان آڈے نال فقیران دے لین والا مو دے مو گردا کدے بچدان اٹھا جنا چاتر چلاک ہوئے میرے آقا دی نظر اچھ جچدہ کہ نام کھول بینے استاد بڑھ فرق جار گئے ہیرے کچھدہ او کتے پاکنے Thank you.